يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. حکم دیتا ہے تمہیں اللہ تمہاری اولاد کی میراث کے بارے میں، ایک مرد یعنی لڑکے کا حصہ برابر ہے دو عورتوں یعنی لڑکیوں کے حصے کے، پھر اگر ہوں صرف لڑکیاں دو سے زائد تو ان کے لیے دو تہائی ہے جو میت نے چھوڑا، اور اگر ہو ایک ہی لڑکی تو اس کے لیے نصف ہے، اور میت کے ماں باپ میں سے ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا اس سے جو میت نے چھوڑا، بشرطے کہ میت کی اولاد ہو، اور اگر نہ ہو اس کی اولاد اور اس کے وارث صرف ماں باپ ہی ہوں تو اس کی ماں کا تیسرا حصہ ہے، باقی سب باپ کا، اور اگر میت کے بہن بھائی بھی ہوں تو ماں کا چھٹا حصہ ہے، اور یہ تقسیم اس وصیت کو پورا کرنے کے بعد ہے جو میت نے کی اور قرض ادا کرنے کے بعد. تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے تم نہیں جانتے کون ان میں سے زیادہ قریب ہے تمہیں نفع پہنچانے میں، یہ حصے مقرر ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، بے شک اللہ تعالیٰ تمہاری مصلحتوں کو جاننے والا ہے، بڑا دانا ہے. وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّهُنَّ وَلَدٌ فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله واللہ علیم حلیم. اور تمہارے لیے نصف ہے جو چھوڑ جائیں تمہاری بیویاں، بشرطے کہ نہ ہو ان کی اولاد، اور اگر ہو ان کی اولاد تو تمہارے لیے چوتھائی ہے اس سے جو وہ چھوڑ جائیں، یہ تقسیم اس وصیت کے پورا کرنے کے بعد ہے جو وہ کر جائیں اور قرض ادا کرنے کے بعد، اور تمہاری بیویوں کا چوتھا حصہ ہے اس سے جو تم چھوڑو، بشرطے کہ نہ ہو تمہاری اولاد، اور اگر ہو تمہاری اولاد تو ان کا آٹھواں حصہ ہے اس سے جو تم پیچھے چھوڑ جاؤ، یہ تقسیم اس وصیت کو پورا کرنے کے بعد ہے جو تم نے کی ہو اور تمہارا قرض ادا کرنے کے بعد، اور اگر ہو وہ شخص جس کی میراث تقسیم کی جانے والی ہے کلالہ، وہ مرد ہو یا عورت اور اس کا بھائی یا بہن ہو، تو ہر ایک کے لیے ان میں سے چھٹا حصہ ہے،
اور اگر وہ بہن بھائی ایک سے زیادہ ہوں تو سب شریک ہیں تہائی میں۔ یہ تقسیم وصیت پوری کرنے کے بعد ہے جو کی گئی ہے اور قرض ادا کرنے کے بعد، بشرطے کہ اس سے نقصان نہ پہنچایا گیا ہو۔ یہ نظام وراثت حکم ہے اللہ کی طرف سے، اور اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا بڑا دانا ہے۔